صلی اللہ محمد و آل محمد. میں آپ کو زیارت پیش کر رہا ہوں, بہت ہی خوبصورت. السلام علیکم یا امیر المومنین یا علی حیدر کرار. میں ان تمام مومنین کے لیے دعا گو ہوں جو اس ویڈیو کو شیئر کریں. یہ سونے کا دروازہ ہے امیر کائنات کے روضے پر, اور یہ روضہ اطہر امیر کائنات کا. جو بھی مولا اس ویڈیو کو شیئر کرے, دوسرے مومنین کو زیارت کرائے, مولا ان کو اپنی گھر کی زیارت نصیب فرما. ہزاروں ویڈیو شیئر کرتے ہیں, دیکھتے ہیں. آج امیر کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام کے اس ویڈیو کو بھی شیئر کریں اور مومنین کو زیارت کریں. اللہ اکبر. یہ ہے امیر کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام کا روضہ مبارک شاہ نجف. یا علی یا حیدر کرار, کرم اللہ وجہ لسان اللہ ید اللہ. مولا آپ کے بچوں پر اور آپ پر لاکھوں درود و ثنا سلام. حضرت امام علی علیہ السلام کا روضہ خوبصورت زیارت کریں اور دوسرے مومنین کو زیارت کرائیں. میں آپ کے ساتھ شاکر عباسی نجف اشرف عراق سے, اور یہ زیارت پیش کر رہا ہوں مولا علی کے روضے. لاکھوں ویڈیو شیئر کرتے ہیں, آج اس امیر کائنات کے ویڈیو کو بھی شیئر کریں.